बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इंफो टीवी में खुश आमदीद। आज 23 फरवरी 2024 रोज़ जुमअतुल मुबारक 13 शबान बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो हम लाए हैं आपके लिए ऑथेंटिक खबरें, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी क़यादत को यौम तासीस पर अरब रहनुमाओं की तरफ से मुबारकबाद। खादम हरमैन शफ़े शाह सलमान बिन अब्दुल और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान को अमाराती क़यादत की तरफ से यौम तासीस पर मुबारकबाद दी गई। सबक वेबसाइट के मुताबिक अमारात के सदर शेख मोहम्मद जायद, नायब सदर और वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन राशिद आल मखतूम और नायब सदर और नायब वज़ीर आज़म शेख मंसूर बिन जायद की तरफ से तहनीती पैगामात मौसूल हुए। अमाराती क़यादत ने यौम तासीस पर सऊदी क़यादत अवाम और मुल्क के लिए नेक जज्बात का इजहार किया। मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम में गैर मुल्की को गिरफ्तार कर लिया गया। दमाम पुलिस ने मशरक़ी रीजन में गैर कानूनी तरीके से खतीर जो रकम है बैरून मुल्क भेजने वाले यमनी को गिरफ्तार कर लिया। हाज़िर न्यूज़ ने सिक्योरिटी इदारे की जानब से जारी इतलाह के हवाले से कहा कि कानून नाफिज करने वाले इदारे की टीम ने मशरक़ी रीजन में मुकीम में गैर मुल्की को गिरफ्तार किया, जिस पर इल्ज़ाम था कि वह नामालूम ज़राए से जमा की गई रकम को गैर कानूनी तौर पर बैरून मुल्क भेज रहा था। पुलिस ने इतना मिलने पर मुलज़म को गिरफ्तार करके उसे मज़ीद तहकीकात के लिए मुतल्लिका इदारे के सुपुर्द कर दिया, जहाँ केस मुकम्मल करने के बाद चालान अदालत में भेजा जाएगा। अज़ाही प्रोजेक्ट के तहत कुर्बानी का गोश्त मिस्र और फ़लस्तीन में तकसीम। अज़ाही प्रोजेक्ट के तहत कुर्बानी के गोश्त का मुकर्रर कोटा मिस्र और फ़लस्तीन में तकसीम किया गया है। अदर वेबसाइट के मुताबिक तयशुदा कोटे के हिसाब से 25,000 जानवरों का गोश्त मिस्र और 30,000 जानवरों का गोश्त फ़लस्तीन के हवाले किया गया। अज़ाही प्रोजेक्ट की तरफ से मिस्र में सऊदी सफ़ीर उसामा बिन अहमद नकली ने गोश्त हवाले करने की तकरीब में शिरकत की, जबकि इस मौके पर मसरी हुकूमत के नुमाइंदे मोहम्मद रज़ा और काहिरा में फ़लस्तीन के जो सफ़ीर हैं दयाब अल लोह भी मौजूद थे। इस मौके पर सऊदी सफ़ीर उसामा बिन अहमद नकली ने कहा कि सऊदी अरब ने जो है कुर्बानी के गोश्त से फ़ायदा उठाने के लिए न सिर्फ अंदरून मुल्क तकसीम का इंतज़ाम कर रखा है, बल्कि दुनिया भर के 25 मुल्कों में भी गोश्त तकसीम किया जाता है। वाज़ेह रहे सऊदी हुकूमत ने कुर्बानी के गोश्त को दुनिया भर में जो तकसीम करने के लिए अज़ाही प्रोजेक्ट कायम कर रखा है, जो सालों से हज के दौरान की गई कुर्बानी के गोश्त को मुख्तलिफ मुल्कों के ज़रूरतमंदों तक पहुँचाता है। कुर्बानी का गोश्त अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, बर्किना फासो, चाड, कोमोस, जबूती, मिस्र, एथोपिया, पाकिस्तान, इंडिया, इंडोनेशिया, कीनिया, लेबनान, माली और दीगर मुल्कों में भेजा जाता है। इस प्रोजेक्ट की निगरानी इस्लामी तरक्याती बैंक करता है। गोश्त तैयार करने का सारा अमल मशीनी है। बैरून मुल्क भेजने से पहले गोश्त को प्रोसेस करके पैक किया जाता है। उसके बाद गोश्त को फ्रीज़ करके दीगर मुस्लिम ममालिक में भेज दिया जाता है, जहाँ पर इसको गरीबों और मसाकीन में तकसीम कर दिया जाता है। मखसूस ममालिक के रहायशियों के लिए उम्रा करना मज़ीद आसान हो गया। सऊदी अरब की जानब से मखसूस ममालिक के रहायशियों के लिए उम्रा करना मज़ीद आसान कर दिया गया। गल्फ न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब की वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि यूरोपीय यूनियन, बरतानिया और अमरीका की मुस्तकिल रहायश रखने वाले बाशिंदे एडवांस उम्रा वीज़ा हासिल किए बगैर किसी भी वीज़ा या वीज़ा ऑन अराइवल पर सऊदी अरब पहुँचने के बाद भी उम्रा अदा कर सकते हैं। वज़ारत की जानब से कहा गया, इस इक़दाम का मकसद उम्रा ज़ायरीन के लिए जो आसानी पैदा करना है और उनको आला सर्विस फराहम करना है। सऊदी अरब के विजन 2030 के तहत ज़ायरीन के लिए सकाफ़ती और मज़हबी तजर्बात में इजाफ़ा है। शबान में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करने वालों का बेपनाह रश। शबानुल मुअज़्ज़म के महीने में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी के ख्वाहिशमंदों का बेपनाह रश देखा जा रहा है। गल्फ न्यूज़ के मुताबिक मुसलमानों को गुज़श्ता साल इस्लामी कमरी कैलेंडर के 8वें महीने शबान में सऊदी मुक़द्दस शहर मदीना में मस्जिद नबवी के इंतहाई काबिल एहतराम मुकाम रोज़ा शरीफ जाने के लिए कुल 4,89,241 इजाज़तनामे जारी किए गए थे, जबकि मस्जिद नबवी के अमूर के इंचार्ज सरकारी एजेंसी ने बताया कि इसके बार अब तक जो है शबान के महीने में 2,87,185 लोगों के लिए रोज़ा शरीफ जाने के इजाज़तनामे जारी किए गए। बताया गया है कि रमज़ान मुबारक में आम तौर पर सऊदी अरब में उम्रा या ज़ियारत के लिए सबसे मसरूफ़ महीना समझा जाता है। गुज़श्ता साल माह मुक़द्दस में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक रसाई के लिए मजमूई तौर पर 3,44,142 परमिट जारी किए गए। ज़ियारत के लिए मर्द और औरतों के लिए अलग अलग शेड्यूल बनाए गए। अदद-ओ-शुमार से पता चलता है कि पिछले साल मर्द नमाजियों के लिए 2.6 मिलियन और ख़वातीन के लिए 1.9 मिलियन जो परमिट थे वो जारी किए गए।
سعودی عرب کے خطے میں ای گورنمنٹ سروسز میں پہلی پوزیشن۔ سعودی عرب کو 2023 کے دوران خطے میں ای گورنمنٹ سروسز میں سر فہرست قرار دیا گیا، اور سعودی گزٹ کے مطابق اقوام متحدہ کے اقتصادی اور سماجی کمیشن برائے مغربی ایشیا کے جاری کردہ سرکاری الیکٹرانک اور موبائل سروسز میچورٹی انڈیکس برائے 2023 میں سعودی عرب نے پہلا نمبر حاصل کیا ہے۔ سعودی عرب نے انڈیکس کے مجموعی نتیجہ میں 93% کے ساتھ مسلسل دوسرے سال اپنی برتری برقرار رکھی ہے۔ سعودی عرب سیاحتی شعبے میں بھی سب سے نمبر لے گیا۔ سعودی عرب میں رخصت ہوتی ہوئی جو سردیاں ہیں اس کا پروگرام ٹورسٹ کی توجہ کا مرکز بن گیا۔ عرب میڈیا کے مطابق اقوام متحدہ کی سیاحت کی فہرست میں سعودی عرب پچھلے 4 سال سے انٹرنیشنل ٹورزم میں سر فہرست ہے، اور 2019 کے مقابلے میں مشرق وسطیٰ میں سیاحوں کی تعداد میں 122% اضافہ ہوا۔ سعودی عرب کے ٹورزم کے شعبے کی کامیابی کو کلیدی حیثیت حاصل ہے۔ سیاحت کے شعبے کی کامیابیاں سعودی عرب کو عالمی مرکز بنانے میں اہم مدد دے رہی ہیں۔ وزارت داخلہ نے بین الاقوامی آؤٹ لیٹس کے ذریعے یوم تاسیس کے موقع پر ایک خصوصی ڈاک ٹکٹ جاری کر دیا۔ وزارت داخلہ، جس کی نمائندگی جنرل ڈائریکٹریٹ آف پاسپورٹ کرتی ہے، یوم تاسیس کی یاد میں ایک خصوصی ڈاک ٹکٹ وہ کیا گیا، اور اس جو سٹیمپ ہے اس میں سعودی ریاست کی شان و شوکت، بہادری اور شرافت سے متعلق مختلف تاریخی معنی ہیں۔ سعودی عرب کی گہرائی میں فخر اور 3 صدیاں پہلے اس کی قائم شدہ تاریخ اور اس کے رہنماؤں اور لوگوں کے سفر کی جو ڈاکومنٹری جو دستاویز ہیں وہ اس میں دکھائی گئی ہیں۔ دبئی ایئرپورٹ پر کاسمیٹک سرجری والے مسافروں کو روکے جانے لگا۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف ریزیڈنسی اینڈ فارن افیئرز نے ایسے مسافروں کو دبئی ایئرپورٹ سے سفر کرنے سے روک دیا جن کے چہرے کے خد و خال اور ان کے پاسپورٹ میں لگی ذاتی تصاویر میں فرق پایا گیا، جو ان مسافروں کی کاسمیٹک سرجری کے نتیجے میں سامنے آیا ہے۔ خلیجی اخبار الامارات الیوم کے مطابق دبئی میں جو فارن افیئرز کے پلاسٹک سرجری کروانے والے مسافروں سے کہا کہ وہ فوری طور پر اپنے پاسپورٹ میں اپنی ذاتی تصاویر اپڈیٹ کر لیں تاکہ انہیں ایئرپورٹ پر جانچ پڑتال کے لیے نہ روکا جائے، جس کی وجہ سے ان کی فلائٹس مس ہو جاتی ہیں۔ انتظامیہ نے کہا، ڈاکومنٹس کی جانچ پڑتال کے مرکز کے ایکسپرٹ عقیل احمد النجر نے بتایا کہ روکے جانے والے لوگوں کے چہروں کی خصوصیات اور ان کے پاسپورٹ پر لگی جو ذاتی تصاویر ہیں وہ مختلف تھیں، اور یہ بات قونصل خانوں کے تعاون سے طویل عرصے کی جانچ اور جو تفتیش ہے کے بعد واضح ہوئی کہ پاسپورٹ انہی کے تھے، لیکن ان کی جو تصاویر ہیں وہ کاسمیٹک سرجری جو ہے اس کی وجہ سے جو ہے وہ چینج کی ہیں۔ خروج نہائی جو ہے وہ لگنے کے بعد نئی جاب کی آفر، کیا کفالت تبدیل ہو سکتی ہے؟ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے رہائشی پرمٹ اقامے کا اجراء اور تجدید کے علاوہ خروج نہائی بھی جو ہے جوازات کی ذمہ داری ہے۔ ایسے لوگ جن کے خروج نہائی اور اقامہ ایکسپائر ہو جاتے ہیں انہیں دوبارہ فائنل ایگزٹ جاری کرانے کے لیے اقامہ کی مدت میں توسیع کرانا ہوتی ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا کہ میرا مستقل طور پر جو وطن ہے واپس جانے کا ارادہ تھا، کفیل سے کہہ کر خروج نہائی ویزا حاصل کیا، خروج نہائی ابھی ایکسپائر نہیں ہوا، اس کی مدت میں 25 دن باقی ہیں، مجھے ایک اچھی جگہ سے کام کی آفر ہوئی ہے، کیا خروج نہائی جاری ہونے کے بعد کفالت تبدیل ہو سکتی ہے یا نہیں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا جانب سے جو ہے بتایا گیا کہ خروج نہائی لگائے جانے کے بعد 60 دن کی مہلت ہوتی ہے۔ اس دوران سفر نہ کرنے کی صورت میں خروج نہائی کو مقررہ 60 دن مہلت ختم ہونے سے پہلے کینسل کرانا ضروری ہے۔ ویزا کینسل کرانے کے بعد آپ اپنی کفالت تبدیل کرا سکتے ہیں۔ واضح رہے، سعودی عرب میں امیگریشن قوانین کے تحت یہاں مقیم غیر ملکیوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ اقامہ قوانین کی پابندی کریں۔ اقامہ قوانین کے تحت وہ کارکن جو مستقل طور پر سعودی عرب سے جانا چاہتے ہیں انہیں فائنل ایگزٹ یعنی خروج نہائی حاصل کرنا ہوتا ہے۔ خروج نہائی جاری ہونے کے بعد کارکن کے پاس 60 دن کی مہلت ہوتی ہے۔ اس دوران کارکن کو سعودی عرب سے ایگزٹ کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ایگزٹ نہ کرنے کی صورت میں مقررہ مہلت ختم ہو جانے پر جوازات کے سسٹم میں کارکن کی فائل بلاک ہو جاتی ہے، جس کے بعد ایکسپائر فائنل ایگزٹ پر سفر نہیں ہو سکتا۔ خروج نہائی ایکسپائر ہونے کی صورت میں 1000 ریال جرمانہ عائد کیا جاتا ہے، جس کے بعد جوازات کے سسٹم میں کارکن کی فائل اوپن ہوتی ہے۔ ایکسپائر خروج نہائی کو کینسل کرانے کے بعد جوازات کے سسٹم میں کارکن کی فائل اوپن ہونے کے ساتھ ہی اقامہ سٹیٹس بھی بحال ہو جاتا ہے۔ اقامہ بحال ہونے کے بعد اگر کارکن کے پاس کفالت تبدیل کرنے کا آپشن ہو، اس صورت میں وہ اسے استعمال کر سکتا ہے، یعنی کفالت تبدیل کرانے کی اجازت ہوتی ہے۔ خروج نہائی ایکسپائر نہ ہونے کی صورت میں اسے کینسل کرانے پر کوئی فیس یا جرمانہ نہیں ہوتا۔ فائنل ایگزٹ ویزا کینسل کرانے کے بعد کفالت تبدیل کرنے کے لیے نئے اسپانسر کی جانب سے کفالت کی تبدیلی کی کارروائی کی جاتی ہے، جس کے لیے لازمی ہے کہ ملازمت کا جو ڈیجیٹل ایگریمنٹ ہے وہ کیا جائے، جو کہ کیوا سسٹم کے تھرو ہوتا ہے۔
مکہ اور مدینہ میں سب سے زیادہ جو درجہ حرارت 34 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ موسمیات کے قومی مرکز نے جمعرات کے لیے موسم کے جو ٹیمپریچرز کے بارے میں بتایا۔ مرکز نے وضاحت کی مکہ اور مدینہ میں سب سے زیادہ ٹیمپریچر 34 ڈگری سینٹی ریکارڈ کیا گیا، جبکہ سودہ میں سب سے کم ٹیمپریچر صرف 6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں عام طور پر موسم مستحکم ہے، جبکہ جنوب مغربی پہاڑی علاقوں میں آسمان جزوی طور پر ابر آلود رہا۔ شرورہ اور بیشہ میں زیادہ سے زیادہ ٹیمپریچر 32 ڈگری سینٹی گریڈ رہا اور جدہ، جسان اور الکنفضہ میں 31 ڈگری ہے۔ اس کے بعد مدینہ اور یمبو میں 30 ڈگری ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔